बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का मालिक है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रद्द अमल के हवाले से। रद्द अमल मीन्स रिएक्शंस जो कि हम ज़िंदगी में देते हैं, बहुत सारी बातों पे देते हैं, अपने जज्बात की वजह से देते हैं और जज्बात के बहाव की वजह से देते हैं। एक अंग्रेज़ ने बहुत सही कहा है कि डू नॉट रिएक्ट, ऑलवेज़ रिस्पॉन्ड। रिएक्ट का मतलब है कि आपने रद्द अमल दिया और कोई भी ऐसा हरकत की, फ़ेल किया जिससे कि अगला डिसरिस्पेक्ट हो, जिससे कि अगले की रिस्पेक्ट में कमी आए या कोई बेअदबी हो। रिस्पॉन्ड का मतलब होता है जवाब देना, जो कि आप तहम्मुल से दे सकते हैं, आराम से दे सकते हैं और तरीके से मुकम्मल दलाइल के साथ दे सकते हैं। तो व्यूअर्स, रद्द अमल में और रिस्पॉन्ड में बहुत फ़र्क होता है। ज़्यादातर हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर अपनी जवानी के दौर में भी और मिडल एज में भी रिएक्ट कर रहे होते हैं। रिएक्ट करना, रद्द अमल देना, जज्बाती जवाब देना, जज्बाती बहाव, इसके अलावा जज्बाती असरात, मसलन किसी महफ़िल से उठ के चले जाना, ये कहना कि इसने मुझे इज़्ज़त नहीं दी, मेरी बात नहीं सुनी, मेरी बात काट दी गई, मेरी बात को अहमियत नहीं दी गई, मैंने फ़ोन इसलिए बंद कर दिया क्योंकि मुझे जल्दी थी और मैंने परवाह नहीं की, मुझे उसकी परवाह नहीं, इसलिए मैं महफ़िल से उठ गया या उठ गई और वैसे भी इन लोगों ने मुझे वैल्यू नहीं किया। ये सारी बातें जो हैं, ये वो शख्स बोलते हैं, वो अशख़ास बोलते हैं जो रद्द अमल देते हैं। मसलन उन्होंने सही नहीं किया, तो सोचने की बात यह है व्यूअर्स कि क्या आपने सही किया? आपने अपने बिहेवियर से जब उस बात को माइंड किया और उसके ऊपर रद्द अमल दिया और फ़ौरी तौर पे रिएक्ट किया, तो इसका मतलब है कि आप भी उसी ज़हनी सतह पर उतर गए जिस पे कि सामने वाला था। अगर आपका ज़हन ज़्यादा मैच्योर है, आपका ज़हन ज़्यादा बेहतर है, तो आप इस किस्म की बातों में बिल्कुल मुस्कुरा देते हैं, ख़ामोश हो जाते हैं या बड़े तरीके से उस बात को सहल अंदाज में एक मीठे से लहजे में बयान कर देते हैं। कभी भी आप जज्बाती बहाव में नहीं जाते और कभी भी आप जज्बाती नहीं होते। व्यूअर, ज़िंदगी में मियाँ बीवी के मामलात में, बहन भाइयों के मामलात में बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं कि जिसमें एक शख्स दूसरे को कोशिश करता है कि ये वो करे जो मैं कहूँ। ऐसा कहीं नहीं होता व्यूअर्स, क्योंकि लोग अपनी ज़िंदगी के मुताबिक, अपनी ट्रेनिंग के मुताबिक, अपनी ख़ानदानी हैबिट्स के मुताबिक, अपनी तरबियत के मुताबिक, अपने इल्म के मुताबिक बिहेवियर्स अपनाते हैं। दुनिया में सब कुछ हमारे मुताबिक हो, ऐसा नहीं हो सकता, फिर तो ये दुनिया जन्नत हो जाएगी। इसलिए इस दुनिया में हर बंदे ने वही अमल करना है, वही एक्शन करना है जो कि उसे बचपन से सिखाया गया है, जो कि उसकी तरबियत में शामिल है, उसकी घुट्टी में शामिल है और जो उसने बदरजतुल अतम अपने इल्म हासिल करने के साथ सीखा है। इसीलिए आपको इस दुनिया में बहुत सारे लोग जो हैं बहुत खूबसूरत मिलते हैं, बहुत खुश शक्ल मिलते हैं, लेकिन तरबियत की नाकामी होती है। बहुत सारे उमरा जो होते हैं पैसे के मामले में बेहतरीन होते हैं, सखी भी होते हैं, लेकिन तरबियत की कमी होती है और दूसरों की बेअदबी करते हैं। तो डिफरेंट लोग इस ऐसे रिएक्शंस का शिकार होते हैं क्योंकि उनकी तरबियत में और मुख्तलिफ़ किस्म के हवादिस, असरात, वाक़यात जो हैं वो उसकी वजह से उनकी तबीयत वैसी बन जाती है। वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग कि नो वन कैन बी अबाउट अस एंड अराउंड अस एंड एज़ पर अस, कि जिस तरह से हम चाहें सब कुछ वैसा हो, ये बहुत मुश्किल है। वी नीड टू रिस्पॉन्ड, हमें हमेशा रिस्पॉन्ड देना चाहिए, एक मुकम्मल जवाब देना चाहिए। कभी भी बात ख़त्म करते वक्त एकदम से बात को ख़त्म नहीं करना चाहिए, हमें रिएक्शन नहीं देना चाहिए। अगर आपको किसी बात पे गुस्सा भी आ रहा है तो आप उसको कंट्रोल करें, ख़ामोश रहें। इसमें सबसे बड़ी एग्जांपल जो है व्यूअर्स, वो मैं हमारे प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताना चाहूँगी कि एक काफिर औरत जो है वो आप पे रोज़ कचरा फेंकती थी और वो 2 रोज़ तक मुकम्मल फेंकती रही। तीसरे रोज़ जब उसने कचरा नहीं फेंका तो आप उसके घर चले गए, तो जिस पे आपके अखलाक से मुतासिर हो के वो जो है ख़ातून इस्लाम ले आई। तो अब आप सोचें व्यूअर्स कि अगर आप पे कोई शख्स कचरा फेंके तो आपका रिएक्शन क्या होगा? फ़ौरी तौर पे आप किस रद्द अमल पे जाएंगे? ज़ाहिरी सी बात है आप उलझेंगे, झगड़ा करेंगे। तो लेकिन उसके मुकाबले में हमारे प्रॉफिट ने हमें क्या सिखाया कि कोई तुमसे एक्सट्रीम लेवल की भी बदतमीज़ी कर जाए
تو جواب کیا دینا ہے؟ خاموشی۔ خاموشی سے بہتر ویئرز کوئی جواب نہیں ہوتا، اور اگر کوئی آپ کے ساتھ حد درجہ بدتمیزی کرے، الجھ جائے، جھگڑا بھی کرے، تو خاموشی سے وہاں سے گزر جائیں، کیونکہ خاموشی میں جواب جو ہوتا ہے وہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ ری ایکشنز کو کنٹرول کریں اور آپ جواب دیں، لیکن اپنی خاموشی سے اور سہل طریقے سے، اور یہی سمجھداری اور میچورٹی کی علامت ہوتا ہے۔ پیپل ول ناٹ بی مائی وے، لوگ کبھی بھی آپ کے رستے پر نہیں چلیں گے۔ پیپل ول آلویز بی ایٹ دیئر اون وے، یہ اب آپ نے سوچنا ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ چلنا ہے یا نہیں چلنا، آپ کی زندگی میں وہ آپ کے ساتھ رہنے کے قابل ہیں یا نہیں ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ کبھی بھی وکٹم نہ بنے کہ مجھ سے کسی کو محبت نہیں ہے، میری کوئی بات نہیں مانتا، میری بیوی میری بات نہیں مانتی، میرا شوہر میرے تابع نہیں ہے، میری بات نہیں سنی جاتی۔ لوگ ویئرز پھر بھی وہی کریں گے جو انہوں نے کرنا ہے، ہم انہیں کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اس لیے وکٹم بننے کی کوشش مت کریں۔ پاور کا مطلب یہ ہے کہ آپ ذمہ داری کے ساتھ اپنا رول نبھاتے رہیں جبکہ حالات موافق نہ ہوں۔ حالات آپ کے لیے فیوریبل نہیں ہیں بالکل بھی، لیکن آپ پھر بھی اپنی اسپرچویلٹی سے، اپنی پاور سے ایک پازیٹیو رول نبھا رہے ہیں تاکہ کبھی نہ کبھی حالات آپ کے مطابق ہو جائیں۔ تو اس پہ یقین رکھنا چاہیے۔ جب ہم ویئرز یہ بات کرتے ہیں کہ یہ بہت اریٹیٹنگ ہے، یہ شخص بہت اریٹیٹنگ ہے، یہ شخص بہت تنگ کرنے والا ہے، یہ خاتون بڑی اریٹیٹنگ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جب بھی آپ کے سامنے آئے گا تو آپ کو یہاں پہ اریٹیشن شروع ہو جائے گی، کیونکہ وہ آپ نے اس کو لیبل کر دیا ہے اریٹیشن کے لیے۔ تو کبھی بھی دوسروں کو لیبل نہ کریں۔ روحانیت جو ہے بیسیکلی ویئرز بہت ہی سمپل ہوتی ہے، بہت سادہ ہے، بہت سادہ طریقے سے ہم چیزیں سمجھاتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں یہ پیپل ٹو پیپل بیہیویئر ہے، آپ لوگوں کو لیبل مت کریں کہ جیسے یہ پرسن بہت سٹنگی ہے، یہ بہت زیادہ کنجوس ہے، یہ بہت زیادہ جیلس ہے، یہ بہت زیادہ ٹاکٹیو ہے، یہ بہت زیادہ ٹاکسک ہے، یہ بہت زیادہ نیگیٹو ہے۔ جتنا زیادہ آپ لوگوں کو لیبل کریں گے اتنا زیادہ آپ کے لیے وہ اس جگہ پہ تکلیف کا باعث بنتے جائیں گے، اور بیسیکلی یہ لیبلز آپ کو خود ہی تکلیف پہنچا رہے ہوتے ہیں کیونکہ آپ نے لوگوں کے نام کے ساتھ لیبلز لگا لیے ہوتے ہیں۔ ڈیفیکلٹی جو ہے وہ لیبل سے آتی ہے، ڈیفیکلٹی انسان سے نہیں آتی۔ آپ تمام انسانوں سے یکساں سلوک کریں، ایک ہی طریقے سے ملیں، تو آپ کو کوئی مسئلہ کسی سے پیش نہیں آئے گا۔ اور ایک اور چیز، یہ جو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم بزی ہیں، بزی ہیں، بزی ہیں، بزی ہیں، بہت زیادہ بزی ہیں، بہت ٹو مچ بزی ہیں آج کل، بلکہ بعض اوقات تو مجھے سننے میں یہاں تک آتا ہے کہ بھئی ہمارے پاس تو مرنے کی فرصت نہیں، آپ کی ویڈیوز کون دیکھے، ہمارے پاس تو مرنے کا ٹائم نہیں۔ تو میں اکثر مسکرا کے جواب دیتی ہوں کہ آپ نے اپنے ذہن میں پروگرامنگ بہت اعلیٰ کی ہوئی ہے۔ دس از آل دیٹ وی پروگرام اوور ہیئر، کہ ہم بزی ہیں، میں بہت فری ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے، میرے پاس تو بھئی اتنا کام ہے کہ میرے پاس اٹھ کے کھانا کھانے کا وقت نہیں ہے۔ دس از آل پروگرامڈ، یہ سب آپ نے اپنے مائنڈ میں پروگرام کر دیا ہوتا ہے، اور آپ اسی کے مطابق چلتے رہتے ہیں، پھر چلتے رہتے ہیں کیونکہ آپ اپنی پروگرامنگ کو چینج نہیں کرنا چاہتے۔ اگر آپ چاہیں تو آپ مصروفیت میں سے وقت نکال دیتے ہیں۔ اور رہی بات جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مرنے تک کی فرصت نہیں، تو بھئی جب موت آتی ہے تو فرصت تو سب کو مل جاتی ہے، کیونکہ اس سے آگے ایک بھی لمحے کی فرصت نہیں دی جاتی۔ تو یہ سب فریکوینسی ہیں، بیسیکلی ان تمام ورڈز کی ایک فریکوینسی ہوتی ہے، بزی ہونا اور ایزی ہونا اور بالکل ریلیکس رہنا، یہ سب ڈیفرنٹ فریکوینسیز ہیں، وائبریشنز ہیں، تو ہمیں ان کو سمجھنا چاہیے۔ زندگی میں ویئرز آپ ہمیشہ اسی طرح سے کوشش کریں کہ رد عمل کا اظہار مت کریں، کسی سے بدلہ نہ لیں، کوئی ریونج مت لیں، اور اگر کوئی بھی بے ادبی ہو جائے، کسی قسم کی آپ کو اپنی انسلٹ فیل ہو، تو آپ کو چاہیے کہ آپ خاموش ہو جائیں اور اس بات کو جانے دیں، درگزر کریں۔ درگزر کرنا بہت بڑی خاصیت ہے، بہت بڑی صلاحیت ہے، اور تمام انبیاء کرام نے اور تمام اولیاء کرام نے، تمام ائمہ کرام نے اپنی زندگی میں جس شخص نے بھی ان کے ساتھ اگر کبھی بے ادبی کی ہے تو انہوں نے ہمیشہ درگزر کیا ہے، معاف کیا ہے، کیونکہ جو با اخلاق انسان ہوتا ہے، جو اخلاق کے بہترین درجے پہ ہوتا ہے، وہ کبھی بھی رد عمل پہ نہیں جاتا، وہ ہمیشہ رسپونڈ کرتا ہے اور اپروپریٹ طریقے سے جواب دیتا ہے۔ تو
تو اپنے اپنے مزاج میں پختہ پن لائیں، ٹھہراؤ لائیں، زندگی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ لوگوں کے مزاج نہیں بدلیں گے، ہم انہیں کنٹرول نہیں کر سکتے، اور بہترین یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو کنٹرول کر لیں اور اپنے رویوں کو بدل لیں، اپنے رویوں کے اثرات، برے اثرات جو ہیں وہ دوسروں تک نہ جانے دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہمت میں اضافہ کرے اور ہم سب پہ اپنی مہربانیاں کرے، آمین۔